میں نہیں بھولی تو خود اس کیسے بھولے گی؟ اچھا سورج تم کہہ رہے تھے نا کوئی ضروری بات بتانی ہے مجھے. اوکے کہیں بتاؤں گا, دیٹس ناٹ امپورٹنٹ. پھر تم اپنے اصل کا خیال رکھو. چلو میں چلتا ہوں, بائے بائے. سورج ارے کل ریکارڈنگ کتنے بجے ہے؟ وہ تو فون کرے گا ہی نا, پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ سورج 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 اب مجھے کچھ کرنا پڑے گا.